करंटली हम इनोकी, इरिंगी, स्टाके, एलिमॉइस्टर, लाइन्स पानी ग्रो कर रहे हैं. सिकी सेंटर से कोई प्रोडक्ट निकल रहा है तो उसकी प्रॉपर प्रोफाइलिंग हुई होती है, इज इट ऑर्गेनिक और नॉट, और द क्लेमिंग इट राइट और नॉट. तो वो चीजें हैं. डॉक्टर बन रहे हैं, इतने सारे लोग इंजीनियरिंग बन रहे हैं. क्या इज दिस द ओनली प्रोफेशन जहाँ पे हम अपनी लाइफ को बना पाए? 10-15 हजार वो बहुत होता है कि मेरा खर्चा निकल जाएगा. अस्सलाम वालेकुम. सीकी पॉडकास्ट देखने वाले सभी दोस्तों का फिर से एक और बार इस्तकबाल. मैं हूँ आपकी टीवी स्क्रीन पे आपका अपना होस्ट और दोस्त मुसद्दिक आलम. खुशकिस्मती की बात है कि जैसे कि आपने पहला एपिसोड देखा हमारे अरफात भाई के साथ, और आज हम दूसरा एपिसोड आपके साथ आपके संग ला रहे हैं. तो आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ श्रीनगर से ताल्लुक़ रखने वाली, शहर श्रीनगर से ताल्लुक़ रखने वाली एक ऐसी साहिबा है जिन्होंने कम उम्र में ही पढ़ने के साथ साथ अपना अच्छा खासा नाम नेशनल लेवल तक पहुंचाया. जी हाँ, ये कह सकते हैं कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं. नेशनल प्लेटफॉर्म्स पे अभी तक काफ़ी जगहों पे काफ़ी इनामात से नवाजी गई. मुनज़्ज़ा जी हमारे साथ है. जी आपका वेलकम है हमारे इस प्रोग्राम में. थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मुनज़्ज़ा जी, देखने वाले जानना चाहेंगे कि जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आप श्रीनगर से ही ताल्लुक़ रखते हैं, कहाँ से आपने पढ़ा, आपकी पढ़ाई कहाँ से हुई, कहाँ तक हुई, और किस एरिया से आप बिलोंग करते हैं? जैसे कि आपने मेरा तारुफ कराया, मेरा नाम मुनज़्ज़ा नसीर वानी है. तो मेरी जो पढ़ाई है 12th तक मैंने श्रीनगर के एक स्कूल से ही पढ़ा. उसके बाद मैंने CET दिया यहाँ पे, जो यूनिवर्सिटी का अपना एंट्रेंस टेस्ट होता है. तो उसके माध्यम से मैंने यहाँ पे हॉर्टिकल्चर में एडमिशन लिया. तो आई कंप्लीटेड माय BSc ऑनर्स हॉर्टिकल्चर दिस ईयर. तो इसी ईयर में मैंने PG के लिए एग्जाम दिया और इस बार मेरी सिलेक्शन हुई फ्रूट साइंस में. अभी मैं PG स्कॉलर हूँ, परसुइंग माय मास्टर्स इन फ्रूट साइंस. नूरसा के नाम से आपकी कंपनी चल रही है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी. ये कब आपने शुरू की और पढ़ाई के साथ कहाँ से कैसे ये हो गया? तो ऐसी स्टोरी है कि जब मैंने यहाँ पे BSc में एडमिशन लिया बैक इन 2021, तो उस दौरान आई वाज टोटली थिंकिंग अबाउट द नीट कि मुझे डॉक्टर बनना है. तो नीट जब नहीं हुआ, पहले साल नहीं हुआ, आई टुक ड्रॉप. तो यहाँ पे मैंने एडमिशन लिया कि मैं एडमिशन लूंगी इस कोर्स में, लेकिन आई विल मैं वापस पढ़ूंगी नीट के लिए. दोनों जगह करेंगे, देखेंगे कहाँ पे पहले हो जाता है. हाँ, तो मैं नीट के लिए यहाँ पे पढ़ूंगी. तो फर्स्ट सेम सेकंड सेम में भी मैं नीट के लिए यहाँ पे प्रिपेयर कर रही थी. तो उसके बाद ऐसा होता है कि जब हमारा दूसरा साल आता है, तो आई थॉट नीट प्रोफेशन ना, इसको बहुत हाइप मिल रही है. चाहे इंजीनियर है या कोई डॉक्टर है, उसको इतनी हाइप मिल रही है कि लाखों लोग डॉक्टर बन रहे हैं, इतने सारे लोग इंजीनियरिंग बन रहे हैं. क्या इज दिस द ओनली प्रोफेशन जहाँ पे हम अपनी लाइफ को बना पाए? तो तब मैंने सोचा कि नहीं, अब नीट तो नहीं, आई विल थिंक ऑफ एनी अदर एग्जाम. तो आई स्टार्टेड कि मैं अब सिविल्स के लिए पढ़ूंगी. बट ऐसा था कि मैं तो डिग्री कर रही हूँ हॉर्टिकल्चर की. मैं अपनी स्वेटिंग, मैं अपना सारा हार्ड वर्क हॉर्टिकल्चर पे कर रही हूँ. तो मैं इस डिग्री के साथ क्या कर रही हूँ? Am I doing justice to this degree? क्योंकि मैं अपना फ्यूचर इसमें देख ही नहीं रही हूँ. मैं यहाँ पे पढ़ रही हूँ लेकिन फ्यूचर कहीं और पे देख रही हूँ. ये कब की बात है, कब आपके ज़हन में आ गया? सेकेंड ईयर की बात है, जब मैं BSc सेकेंड ईयर में थी. तो फिर सेकेंड ईयर में मैंने सोचा कि कुछ एवेन्यूज देखते हैं जहाँ पे मैं लाइफ में कुछ करूँ. बैक एंड पे था कुछ ना कुछ तो करना है, यहाँ पे करना है, कहीं पे करना है, लेकिन करना तो है कुछ लाइफ में. और ऐसा था कि ऐसा नहीं कि मैं पहले BSc करूंगी, उसके बाद मैं मास्टर्स करूंगी, फिर मैं PhD करूंगी, उसके बाद मैं लाइफ में कुछ करूंगी. ऐसा कभी नहीं था. इट वाज कि एट अर्ली स्टेज मुझे कुछ ना कुछ करना है. वो जस्तजू पहले से थी. तो उसके बाद क्या होता है कि मैंने पहले सोचा कि मैं एक छोटा मोटा बिजनेस करूं जिससे मैं 10-15 हजार अपने लिए कमाऊं. क्योंकि स्टूडेंट के माइंड में सोचना 10-15 हजार वो बहुत होता है कि मेरा खर्चा निकल जाएगा. लेकिन ये था कि वो सेटिस्फिकेशन नहीं मिली उससे. कि मुझे पता था सारे लोग अभी ना, पैसे कमाना कोई बड़ी बात नहीं है. कोई घर बैठे भी अच्छे से पैसे कमाता है, लेकिन कुछ अलग लेवल पे करना, वो सेटिस्फिकेशन इंसान को मिलना, दैट्स
نیکسٹ لیول تھی. تو دین آئی اسٹارٹڈ کہ میں بٹن مشروم کروں گی, میں بٹن مشروم کی کلٹیویشن کروں گی. اس میں کچھ 50 بیگس ملتے ہیں, سبسڈیز آتی ہے, میرا زیادہ اس میں انویسٹمنٹ بھی نہیں ہے, تو آئی ول ارن لیولیہڈ فار مائی سیلف. تو اس کے بعد جب میں نے بٹن مشروم کا سوچا تو مجھے اس کورس میں ہی پتا چلا کہ ڈاکٹر خورشید احمد بٹ نے ٹیکنالوجی ڈیولپ کی جو ایگزاٹک مشروم ہے. ایسے نام تھے کہ مجھے نام بھی نہیں آ رہا تھا, مشروم کے نام مجھے یاد بھی نہیں رہ رہے تھے. تو ہمارا کافی اقسام بھی ہے مشروم میں, جیسے کہ ہم لوکلی 2-3 کے نام جانتے ہوں گے, بہت سارے نام ہیں اس میں, ویرائٹیز بھی ہیں جی. تو اس کے بعد ہمارا 4th ایئر میں ہماری ڈگری موڈیول میں ایک پروگرام ہوتا ہے ایکسپیریمنٹل لرننگ کا, تو اس میں ہمیں 2 موڈیول سلیکٹ کرنے ہوتے ہیں. تو آئی سلیکٹڈ مشروم کلچر. تو وہاں پہ یہ والے مشرومز ٹوٹلی نیو تھے, نہیں پتا تھی ٹیکنالوجی, نہیں پتا تھی یہ ہے کیا, کیسے اگتا ہے, ان کی ٹیکنالوجی کیا ہے, کلٹیویشن ٹیکنالوجی کیا ہے, سبسٹریٹ کیمسٹری کیا ہے, اس کا مارکیٹ کہاں پہ ہے, کیا یہ کہیں پہ ایگزسٹ کرتا ہے, امپورٹس کچھ بھی نہیں پتا تھا, امپورٹ ہو رہا ہے, ایکسپورٹ ہو رہا ہے بھی کہیں پہ نہ دیکھے تھے اس سے پہلے. تو فرسٹ سب سے پہلے ہم نے انوکی مشروم کے بارے میں سیکھا کہ کیسے کلٹیویٹ کرنا ہے, کہ کیسے سبسٹریٹ کو پریپیئر کرنا ہے, بیکاز دس از ٹوٹلی ٹیکنالوجی انٹینسو. یو ہیو ٹو, جو ہماری ٹیکنالوجی ہم کیا کر رہے ہیں کہ جو ہمارے پاس پرونٹ ایپل ووڈ ہوتا ہے کمنگ فرام دی ہارٹیکلچرل اسٹیٹ, یہاں پہ ایپل آرچرڈ وہ ہوتا ہے. تو ایپل آرچرڈ سے جو ووڈ نکلتا ہے اس پرونٹ ایپل ووڈ کا جو ہم مطلب ویسٹ کرتے تھے, یا تو کوئلہ بناتے تھے یا کہیں پہ ڈمپ کرتے تھے کسی سائٹ پہ جس کا کوئی یوز نہیں ہوتا تھا, تو اسی ووڈ کا ہم ڈسٹ بناتے ہیں, اسی ڈسٹ کے ساتھ پیٹنٹڈ ریسیپی ایڈ کر کے ہم سبسٹریٹ ایک ریڈی کرتے ہیں, وہ جن کی وجہ سے پھر ہمیں کلٹیویشن کرتے ہیں. مینس وی آر یوزنگ دی پرونٹ ایپل ووڈ ایز اے سبسٹریٹ اینڈ گروئنگ دیز مشرومز. کرنٹلی ہم انوکی, ارنگی, شٹاکے, ایلیموئسٹر, لائنس پانے گرو کر رہے ہیں. دیز آر ایگزاٹک مشروم. اور ایسا تھا کہ یہ ایگزاٹک مشروم یہاں پہ امپورٹ ہو رہے ہیں, ابھی بھی ہو رہے ہیں. بالکل. انوکی از دی فرسٹ ون جو ہم پہلی بار انڈیا میں گرو کر رہے ہیں. انڈیا میں انوکی کی کلٹیویشن انڈیا میں انوکی کی کلٹیویشن نہیں ہو رہی. ہاں کنگ آئسٹر کی ہو رہی ہے, دہلی میں ہے 1-2 فارمز, لمیٹڈ فارمز ہے, کشمیر میں نہیں ہو رہی تھی. تو we were the first جنہوں نے اسٹارٹ کیا یہاں پہ. اب جب ہم نے اسٹارٹ کیا اٹ واز کہ سیکھا آپ کیسے کلٹیویشن کرنے. آئی میٹ ٹو دس سر, میں نے بولا سر مجھے بزنس کرنا ہے اس کا. بولا آر یو شیور, مارکیٹ پہلے سے ہی بنا کے رکھا تھا, نہیں جانا ہے تو بزنس میں جانا ہے. نہیں ایسا نہیں تھا کہ بزنس میں جانا ہے, کہ اٹ واز لائک فار می کہ اگر مجھے کہیں پہ اپرچونٹی ملتی ہے جو میرے گولز کے ساتھ, میرے ویژن کے ساتھ, میری کیپیبلٹی کے ساتھ کہیں پہ میچ ہوگی تو آئی ول جمپ انٹو اٹ. مطلب میں نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ یہ اپرچونٹی میرے لیے اچھی نہیں, چھوٹی سی اپرچونٹی میں نے لی. اور ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آپ چھوٹی سی اپرچونٹی سے کچھ نہیں سیکھتے ہو, چھوٹی سی اپرچونٹی ملنے سے انسان کو کل بڑی اپرچونٹی ملتی ہے. تو جب ہم نے اسٹارٹ کیا وہ اسٹارٹڈ, ہم نے ٹریننگ لی وغیرہ, تو دین ایسا ہوا کہ اب اسٹارٹ کرنا ہے, پیسے نہیں ہے, بینگ اسٹوڈنٹ وی آر ناٹ ایبل ٹو انویسٹ, کیسے کرنا ہے انویسٹ. دین گھر میں ایک چھوٹا سا روم لیا. ونٹرز میں کیا ہوتا ہے کہ کنجینیل کنڈیشن جو کشمیر کی ہوتی ہے, وی ڈونٹ ریکوائر اینی آف دی انفراسٹرکچر, کسی بھی انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. جو کشمیر کی کنڈیشنز ہے, ٹیمپریچر ہے, یا یہاں پہ ہیومیڈیٹی جو مینٹین رہتی ہے ونٹرز میں, دیٹ واز ٹوٹلی آپٹیمم فار گروئنگ دیز مشرومس. تو ہم نے کیا کیا, ایک روم کو سیٹ کیا, اس کو اینٹی فنگل پینٹ وغیرہ کیا, اچھے سے اسٹرلائز کیا. اس کے بعد ہم نے سر سے بولا کہ ہمیں نا آپ 100 بوٹلس تو ہم سٹارٹ کریں گے, 100 بوٹلس اونلی. ہمیں مطلب آپ کے ساتھ کوئی اور بھی تھا اس میں؟ مطلب میں اور میری بہن تھی. تو 100 بوٹل سے ہم نے سٹارٹ کیا. 100 بوٹلس آپ مانے کہ 8-9 kgs. تو 8-9 kgs مجھے لگا کہ بہت ہے. جب میرے ہاتھ میں پہلے 10,000 آئے پہلے مہینے میں, تو آئی تھنک چلو بہت دیٹ از مائی فرسٹ ارننگ جو میں نے اس سے کمائی ہے. جو بھی سپورٹ تھا وہ اس کاز سے تھا. تو اس کے بعد جب ہم نے اسٹارٹ کیا, ہم نے گھر لی بوٹلس, نو اے سی, نتھنگ واز دیئر لٹرلی, کیونکہ ٹیمپریچر بھی تب فیور کر رہا تھا جو ہمیں ضرورت تھا ونٹر سے تب. تو ہم نے اسٹارٹ کیا ان بوٹل سے, تو ہم نے ان میں سے 8-9 kg نکالے, ہارویسٹ کیے. اب ہم نے نکالے, اب مارکیٹنگ کرنی ہے, کہاں پہ کرے مارکیٹنگ. تو
नया था, किसी को पता नहीं थी, लोग डरते भी थे लेने से। मतलब ऐसा होता है कि मशरूम्स बहुत सारे हैं कि वो टॉक्सिक होते हैं, हम सारे मशरूम्स को कंज्यूम नहीं कर सकते। तो जब जैसे जैसे हमने स्कॉसी जितने भी यहाँ पे प्रोफेसर्स हैं या नॉन टीचिंग स्टाफ है उनके पास हम गए, दिस इज अ मशरूम, आप इसको ट्राई करो, इसका नाम ऐसे है। पहले लोग डरते थे नाम सुन के, ये हल्की कौन फुल्की सा, शक्ल सूरत भी अलग होती है हाँ, उनकी, जो तो हम अपने फील्ड्स में यहाँ पे देखते हैं बिल्कुल हटके होते हैं वो। बिल्कुल। बटन मशरूम और उनका टोटली मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स भी डिफरेंट होते हैं और उनका बाकी कंपोजिशन वगैरह भी डिफरेंट होते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने लोगों को अवेयर किया कि ये नया मशरूम है, यहाँ पे इंपोर्ट होता है, इसके ऐसे हेल्थ बेनिफिट्स है, आप ट्राई करो। तो 8 kgs का मार्केटिंग भी तब बहुत मुश्किल लगता था कि 8 kgs अब निकले, लेकिन अब लेंगे कहाँ पे, कौन खाएगा। तो ऐसे ऐसे करके बहुत सारों से हमें रिजेक्शन भी मिली, नहीं वी कांट टेक दिस, इस पे कोई लेबलिंग नहीं है, कोई प्रोफाइलिंग नहीं है, न्यूट्रल प्रोफाइलिंग करके वी डोंट नो द टॉक्सिक्स प्रेजेंट इन दीज मशरूम्स, तो हम कैसे ले, दैट्स जेन्युइन क्वेश्चन। लेकिन वी वर न्यू टू द बिजनेस, तो हम रुके नहीं। खुद भी कभी लगता होगा कि सच कह रहे हैं, कभी इंसान फिर भी सोचता है नहीं सच में आप कुछ नया लेके आ गए हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो चीज, वो एक जेन्युइन क्वेश्चन थे। तो धीरे धीरे हमने भी, हम बिजनेस में नए थे, फैमिली बैकग्राउंड कोई बिजनेस का है नहीं, तो धीरे धीरे हमने चीजों को सीखा, स्की सेंटर से सीखा, यहाँ पे जो प्रोग्राम्स हुए, जो ब्रेनस्टॉर्मिंग प्रोग्राम्स हुए या जो अवेयरनेस प्रोग्राम्स हुए, सर्टिफिकेशन कैसे करनी है, प्रोफाइलिंग करनी है, यू नीड दीज डॉक्यूमेंटेशन इन द बिजनेस। तो धीरे धीरे वो चीजें अलग अलग मरहले गुजरे होंगे, लाइक टेस्टिंग लैब वगैरह, हर जगह पहुंचना पड़ा होगा, बिल्कुल लोगों को दिखाना कि नहीं सच में ये सर्टिफाइड और स्कॉस से आपने ये कराया होगा। स्कॉस का एक चीज है कि आप स्कॉस से, जब भी कोई स्कॉस प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होती है, प्रॉपर वेरिफिकेशन होती है, शेल्फ लाइफ, प्रॉपर एनालिसिस, शेल्फ लाइफ, इसमें क्या न्यूट्रिएंट प्रोफाइलिंग है, इज देयर एनी टॉक्सिसिटी, इज इट फिट फॉर कंजप्शन। तो वो एक ब्रांड ट्रस्ट होता है, प्रोडक्ट कमिंग फ्रॉम दिस कॉस्ट। तो उसके बाद एक प्रॉपर प्रोफाइलिंग करके फिर हम मार्केट में गए। तो फिर हमने पहले यहाँ से हमने ऐसे लोगों को अवेयर किया। अब ये है कि जो लेते थे हमसे, जो रिजेक्ट नहीं करते थे ऑफर, उनका ऑफर वापस आता था, रिपीट, उनकी कॉल आती थी, रिपीट परचेजेस आते थे, हमें फिर से दो, हमें फिर से दो। तो इसी तरह हम स्कॉस के थ्रू, स्की सेंटर के थ्रू बहुत सारे एग्जीबिशंस में गए, जहाँ पे हमने नेटवर्किंग चैनल्स बनाई, लोग आते गए, उनको अवेयर किया कि आप इसको एक बार ट्राई करो, और अपना कार्ड देते गए, उससे हमें रिपीटेड ऑर्डर्स आने लगे। तो उसके बाद हमें बहुत सारे लोग की कॉल आई कि हमें ऑर्डर लेना पड़ता है आपसे कॉल करके, तो आप इसको कहीं पे किसी स्टोर पे अवेलेबल करा। सो देन वी वेंट टू द डिपार्टमेंटल स्टोर्स, वहां पे हमने अवेलेबल कराया। तो ऐसे ऐसे करके डिजिटल मार्केटिंग, दैट इज बूस्टिंग, जीरो से स्टार्ट किया, फिर ब्रांडिंग पे पहुंचे। ब्रांडिंग में भी काफी कुछ दिक्कतें आई होंगी, चेंज करना पड़ा होगा। तो कहाँ से ये सब कश्मीर में पॉसिबल हुई कि कहीं बाहर भी या किसी इदारे के साथ आपने राबिता किया? जो अभी मतलब हमारा पहले ये था कि हम फ्रेश कल्टीवेशन पे हैं, जहाँ पे हम इनोक की रिंग एंड स्टाके की फ्रेश कल्टीवेशन कर रहे हैं। तो अभी हम जो लोकली अवेलेबल हमारे पास पैकेजिंग थी वही यूज कर रहे हैं। लेकिन ऐसा है कि एक प्रोडक्ट को आप कैसे प्रेजेंट कर रहे हो मार्केट में, कंज्यूमर एक्सेप्टेंस कैसे है, उसको परसीव करना है कि एक कंज्यूमर कैसे चाहता है कि वो प्रोडक्ट को ले, उसकी क्वालिटी, उसका अपीयरेंस, उसके सेंसरी एट्रीब्यूट्स, तो वो सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो धीरे धीरे हमने वो सीखी। तो अभी मतलब जो हमारी पैकेजिंग, दैट्स टोटली इको फ्रेंडली पैकेजिंग वी आर यूजिंग, क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट है दैट इज ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस्ड, वी आर सेलिंग द ऑर्गेनिक प्रोडक्ट। तो इट्स इम्पोर्टेंट कि अगर आप ऑर्गेनिक प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो उसका सारा पैकेजिंग फ्रॉम प्रोडक्शन टू द कंजप्शन, उसमें जो भी स्टेप्स हो वो ऑर्गेनिकली हो। तो दैट्स वेयर वी स्टैंडर्ड के। आपको लग रहा है अभी आज अगर हम बात करेंगे, हर कोई यही कहता है कि हम ऑर्गेनिक फूड्स नहीं खाते, हर कोई डर रहा है, खाते हैं, हर रोज खाते हैं, सुबह उठने से लेके शाम तक खाते हैं। किस हद तक हम इसमें अभी कामयाब हो सकते हैं, जैसे कि हमारे पास फैसिलिटीज आ रही है, या आप जैसे लोग अभी मैदान में स्टार्टअप्स को लेके सामने आ रहे हैं, आपको क्या लग रहा है अपने नजरिए से, कितने प्रतिशत लोग, कितने फीसदी लोग ये चीजें खा सकते हैं, अभी सही खा रहे हैं? देखिए ना, इसमें ना दो चीजों का रोल है।
ایک ہے کہ لوگوں کو اویئر کرنا what organic is, بالکل. اس کو کیسے پروڈیوس کرتے ہیں. مطلب جو ہم ابھی پروڈیوس کر رہے ہیں سنتھیٹک کیمیکلز ہے, ان میں ریزیڈیوز ہوتا ہے جو ہماری ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے. تو لوگوں کو پہلے اویئر کرتا ہے کہ آرگینک فوڈ ہے کیا, بیکاز لے مین لینگویج میں لوگوں کو سمجھائیں, دیٹس امپورٹنٹ. میں کسی کو بولوں گی آرگینک ہے, وہ بیچارہ پڑھا لکھا نہیں, ہی ڈونٹ نو کہ آرگینک ہے کیا. تو اس کو پہلے اویئر کرنا کہ آرگینک ہے کیا, اس کو ہم کیسے پروڈیوس کرتے ہیں, اس میں کیا کیا بینیفٹس ہے کمپیئر ٹو جو آپ باقی یہ جو کیمیکلز والا فوڈ کھاتے ہو اس کے برعکس میں اس کی کیا بینیفٹس ہے. تو دیٹ از ون تھنگ کہ آپ اس کو پہلے اویئر کرو اس کنزیومر کو. دوسری بات, اب میں نے آرگینک بولا کہ میں اس کو بول رہی ہوں کہ آرگینک چیز ہے, تو اس کے پیچھے سرٹیفکیشن ہے, جیسے NPOP اپیڈا ایکریڈیٹڈ ایجنسیز ہے جس کو سرٹیفائی کرتی ہے کہ whether the product is organic, whether it's up to the protocols of the organic کہ نہیں ہے. تو وہ ساری چیزیں جب آپ کسی پروڈکٹ میں بولتے ہو تو اس کے پیچھے ایک ڈاکیومنٹیشن ہوتی ہے کہ ویریفائی ہوا ہوتا ہے از اٹ آرگینک اور ناٹ. تو اسکاس سے اگر اسکاس سے کوئی پروڈکٹ نکل رہا ہے, سکی سینٹر سے کوئی پروڈکٹ نکل رہا ہے, تو اس کی پراپر پروفائلنگ ہوئی ہوتی ہے از اٹ آرگینک اور ناٹ, اور دی کلیمنگ اٹ رائٹ اور ناٹ. تو وہ چیزیں ہیں. ہم مہمان نواز ہیں, ہمارے کشمیر میں مہمان نوازی عروج پہ اپنی جگہ ہے, دنیا کے کسی بھی کونے پہ پہنچ جائے سب جانتے ہیں, اور کشمیر اسی نام سے مانا اور جانا جاتا ہے. 3 اسٹار 2 اسٹار 4 اسٹار 5 اسٹار یہاں تک کہ 7 اسٹار بھی بن رہے ہیں. مطلب وی آر ٹرائنگ اوور بیسٹ کہ جو میں نے بولا کہ ہماری مارکیٹنگ اسکاس سے شروع ہوئی کہ اتنے لوگوں کو پہلے پتا تھا. دین وی وینٹ ٹو دی ڈپارٹمنٹل اسٹور اینڈ وی وینٹ ٹو دی ہوریکا. آپ کہہ سکتے ہیں اسٹیج آپ کا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, یہاں سے ہی بات پہنچ سکتی ہے لوگوں تک, ہوٹل انڈسٹری تک پہنچ سکتی ہے. اور ہم بھی ان کو کہنا چاہیں گے جو آپ باہر سے کسی, جیسے کہ آپ نے ذکر کیا پروگرام کے آغاز میں, دور ممالک سے ایسی چیزیں آتی تھی جن کے نام بھی پتا نہیں تھے کشمیر کے لوگوں کو, تو آپ کے پاس یہاں پہ ہے. اصل میں جو میں نے بولا کہ امپورٹس آتے تھے یہاں پہ, تو ابھی بھی جیسے ہمارے پاس یہاں پہ بہت 5 اسٹار ریسٹورینٹس ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو باہر سے لا رہے ہیں ان کو مل رہا ہے کم سے کم 2500 روپے کے جی, 2500 روپے کے جی یا 2700 پر کے جی ان کو ملتا ہے. تو اور ان کی کوالٹی دیٹ از ڈیٹیریوریٹڈ کوالٹی, کیونکہ وہاں سے یہاں تک سمے بھی لگتا ہے, کوالٹی وغیرہ سب کچھ اس میں دوسری جاتا ہے. جو امپورٹس یہاں پہ آ رہے ہیں دیٹس کمنگ فرام ویتنام, چائنا, جاپان وغیرہ سے, تو دوز بینگ دی انڈسٹریل کنٹریز, وہاں پہ جو ہیوی میٹلز ہوتے ہیں ان کا زیادہ ہوتا ہے کیونکہ انڈسٹریل کنٹریز ہے. تو مشروم کی ایک پراپرٹی ہوتی ہے کہ یہ پہلے ہیوی میٹلز کو کیپچر کرتا ہے. تو جو وہاں پہ گرو ہوتا ہے وی ڈونٹ نو کہ ان کا کیا ہوتا ہے, بٹ دیر آر چانسز. تو جو ہم جیسے لوگ ہیں کمنگ فرام دی کشمیر, اتنا صاف آب و ہوا ہے ہمارا یہاں پہ, ہم یہاں پہ اس کو پروڈیوس کر رہے ہیں, پانی بھی صاف ہے, ہوا بھی صاف ہے, تو ہمارا جو پروڈیوس بھی نکلتا ہے اس میں کوئی بھی ٹاکسسٹی نہیں پائی جاتی ہے. تو یہ ایک بینیفٹ ہے. دوسرا بینیفٹ جو میں نے کاسٹنگ کا بولا کہ وہ وہاں سے لا رہے امپورٹ یہاں پہ 2700 پر کے جی یا 2500 پر کے جی, وی آر ریڈیوسنگ دی ریٹ ٹو 900 فار ریٹیل اینڈ 550 ہول سیل. مطلب ہوریکا لائنز who are purchasing from us, they are getting at 550 rupees per kg. A huge gap between 2700 and 550. کل جا کے آپ نے کبھی سوچا ہے کہ میں جاب کروں گی کہیں کسی ادارے میں؟ جاب پہلے تھا ٹو بی آنےسٹ, جب ایک اسمال اسٹیج پہ ہم تھے کہ جاب کرنی ہے, ساتھ ساتھ میں جابس میں دیکھوں گی, جاب سیکورٹی ہے. گھر والے بھی بولتے ہیں کہ نہیں جاب کرنا ہے, تم بزنس کرو لیکن جاب تو تمہیں کرنی ہے, کیونکہ کل جا کے تم کسی اور کے گھر میں جاؤ گی, یو ڈونٹ نو کہ وہ تمہیں ایلو کرے گی بزنس یا نہیں. بٹ آئی تھنک لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے جو ہمارے ساتھ کام کریں گے. موسٹ پروبیبلی وومن امپاورمنٹ, آئی وانٹ ٹو بیکاز آئی ایم مائی سیلف وومن, آئی نو کہ ایک عورت کو انڈیپینڈنٹ ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے آج کل کے دور میں. تو آئی تھنک ضرورت ہے بیکاز دس از لیبر انٹینسو ورک. یہ مجھ سے اکیلے نہیں ہوگا, اور اکیلے اللہ تعالیٰ ٹھیک لگتے ہیں. تو یو نیڈ اے ویری ویل ٹرینڈ, ویری ویل بہیورڈ ایک ٹرینر, ایک اچھا اسٹرینتھ آف ٹیم, تاکہ آپ اپنے بزنس کو آگے لے جاؤ. یہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں یہ کچھ جاننا چاہیں گے کہاں سے آپ کی چیزیں خریدیں, لائک آپ کا کچھ سوشل پلیٹ فارم ہے یا کوئی سائٹ ہے جہاں سے لوگ اپروچ کریں؟
جی میرا پیج ہے سوشل میڈیا پیج نورسا انوویشنز پرائیویٹ لمیٹڈ کر کے, وہاں پہ بھی خرید سکتے ہیں. ہمارا نمبر ہے, وہاں سے بھی ایک ہمیں ڈائریکٹ کنٹیکٹ, وی پرووائڈ ہوم ڈیلیوری, سیم ڈے ڈیلیوری ود ان سری نگر. دوسرے دن ہم وہ ڈیلیور نہیں کرتے, وی ڈیلیور فریش پروڈیوس سیم ڈے, جس دن آرڈر ہے سیم ڈے ڈیلیوری بھی کرتے ہیں. زیادہ سپورٹ آپ کو کن سے ملا ابھی تک اداروں کی اگر ہم بات کریں گے؟ تو اسکاس کا سب سے پہلے بہت بڑا رول ہے, کیونکہ اسکاس نے ہی, جو میں ہوں, جو میری کمپنی ہے, جو ہمارا بزنس ہے, اٹس آل بیکاز آف دا اسکاس, بیکاز آف دا ویژنری لیڈرشپ فرام اور وائس چانسلر. تو اس کے بعد اسکی سینٹر پہ جتنے بھی, جہاں پہ بھی انہوں نے ہمیں ایگزیبیشنس پہ بھیجا, وہاں پہ نیٹ ورکنگ ملے ہمیں, وہاں سے ہمیں بہت سارے کنیکشن بلٹ ہوئے. کرنٹلی وی آر گیٹنگ آرڈرز فرام دہلی, وی آر گیٹنگ آرڈرز فرام بحرین, فرام ملیشیا. یہاں سے بھی جاتا ہے آپ؟ ہاں, تو اب یہ ہے کہ ہمارا جو بزنس ہے وہ خالی فریش پروڈیوس میں نہیں, ہمارا پروسیسنگ میں بھی ہے. تو پروسیسنگ میں وی آر کمنگ وتھ مینی آف دا پروڈکٹس, جہاں پہ کوئی وہ ایکسٹینٹ نہیں ہے, اتنے پروڈکٹس انشاءاللہ لائیں گے, کیونکہ یہ ایک ڈائیورس ایک پلیٹ فارم ہے مشروم بزنس کا, وہ بھی ایگزوٹک, ایکچوئل میں فنکشنل فوڈس ہے. تو یو نو دیز آر ویری ہیلتھی, یو کین گو فار اینی آف دا پروسیسنگ ان دیز. تو وہ ساری چیزیں ہم نے جہاں تک دیکھا اور سنا بھی پڑھا بھی ہے, کافی ایوارڈ سے آپ کو نوازا گیا. آپ سے جاننا چاہیں گے موٹے موٹے کتنے ایوارڈز لیے ہوں گے, اور پہلا والا کہاں پہ لیا ہوگا, اور کیسا لگا آپ کو اس وقت؟ تو پہلا یہ تھا کہ جب ایک سٹیج آتا ہے آپ کے بزنس میں, وہ رولر کوسٹر لائف ہوتی ہے نا, مطلب ویسا ہی آپ کا بزنس ہوتا ہے, اپس اینڈ ڈاؤنس ہوتے رہتے ہیں. تو دیر واز اے اسٹیج ان مائی لائف جب میری لائف میں بہت ڈاؤن تھی. تو اس ٹائم پہ ایسے ہی آئی واز فلنگ دی فارمس فار مائی بزنس انٹر, وہ میرا جو ہوتا تھا دن رات وہ اسی میں چل رہا ہوتا تھا, ہاؤ ٹو بوسٹ اٹ, اس کو کیسے آگے کرنا ہے, کیونکہ یہ بیک ان دی اینڈ تھا کہ مجھے کبھی بند نہیں کرنا ہے. یہ کیسے بزنس کو سسٹین کیا ہے 2 سالوں میں, آئی نو اٹ, کہ مطلب بہت ساری چیزیں ایسی بھی آئی کہ جہاں پہ بہت سارے لوگوں نے ہمت ہاری, کہ جب اگر میری جگہ پہ کوئی ہوتا تو انہوں نے بزنس کو چھوڑ دیا ہوتا, کیونکہ پہلے 2 سالوں میں آئی واز نتھنگ, میرے پاس کوئی فنڈنگ سپورٹ نہیں تھا, میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, کوئی انفراسٹرکچر نہیں تھا, آئی واز ناٹ ایبل ٹو ہائر اینی ون جو میری مارکیٹنگ کرے, جو مجھے بولے کہ بزنس کو کیسے کرنا ہے, کیسے کنیکشنز کو بلڈ کرنا ہے. تو دیٹ اسٹیج واز ویری ڈاؤن فار می. تو اس اسٹیج میں I was just scrolling, وہ کر رہی تھی میں کہ وہ فارم, یہ فارم, ہاں کہاں سے کیا کروں. تو ہے نا کہ جب چاہ ہوتی ہے تو وہاں راہ بھی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ وہاں پہ آپ کو راستہ دکھاتا ہے. تو وہ اس ڈاؤن فال میں مجھے کال آتی ہے, مجھے یاد بھی نہیں ہے میں نے وہ فارم کب بھرا تھا, تو مجھے کال آتی ہے آپ نا شارٹ لسٹ ہوئے ہیں پچنگ کے لیے. تو آئی وینٹ ٹو دا پچنگ, بہت سارے لوگ پچ کر رہے تھے, آئی وینٹ ٹو دا پچنگ, میں نے پچنگ کی, اینڈ کچھ ٹائم کے بعد جب جیوری نے رزلٹ اناؤنس کیا, I was the winner of the pitch and I was awarded with 1 lakh rupees. Okay, I was, چلو مطلب ایک طرح سے پڑھ رہا ہے انسان, اور آپ کے خیالات کو 1 لاکھ روپے انعام سے نوازا, خیالات, وہ ویلیڈیشن آپ کے آئیڈیا کی کہ آپ صحیح راستے پہ جا رہے ہیں. تو اس ٹائم پہ نا میری ہمت وہ ٹوٹ گئی تھی, کیونکہ میں نے بولا کہ ڈاؤن فال چل رہا تھا کہ میں کر پاؤں گی, نہیں چھوڑ بھی سکتے تھے, چھوڑ بھی سکتی تھی میں. لیکن وہ پوائنٹ تھا کہ جب مجھے کہ اللہ تعالیٰ سے انڈیکیشن ملا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے ڈاؤن فال میں لایا, اب راستہ وہاں سے نکالا کہ جہاں پہ آپ سوچ بھی نہیں رہے, تو وہاں سے راستہ آیا. اس کے بعد آئی پیچڈ ان جے کے سیپ, یہاں پہ جے کے سیپ کی آئی فیٹ کی فنڈنگ آئی, جس میں بہت سارے پارٹیسپینٹس نے پچ کیا. تو آئی واز دی ون جو اس میں بھی سلیکٹ ہوئی, اور ریسنٹلی ہمیں اس میں فنڈنگ آ رہی ہے انشاءاللہ. اینڈ پھر مشن یوا میں ہے انوویٹو انٹرپرائزز, نیو انوویٹو انٹرپرائزز کر کے ایک گرانٹ اسکیم ہے فرام دی گورنمنٹ. تو وہاں پہ 1500+ ایپلیکینٹس تھے. تو ان 1500 ایپلیکینٹس میں ہم کشمیر میں 2 سلیکٹ ہوئے اور جموں میں 3 سلیکٹ ہوئے, ٹوٹل آف 5 اسٹارٹ اپس. سو دیٹ واز دا پوائنٹ کہ نہیں, کیونکہ جب آپ سلیکٹ ہوتے ہو آپ ایک جوری پینل کے سامنے ہوتے ہو, یو گو ان دی لاٹ آف اسکریننگ فیز, بہت ساری اسکریننگس ہوتی ہے, پھر آپ کا آئیڈیا ویلیڈیٹ ہوتا ہے کہ یہ بزنس آگے چلے گا یا نہیں. سو میں دیکھتی ہوں کہ وہ خالی ایک فنڈنگ سپورٹ نہیں ہوتا ہے اسٹارٹ اپ کو, وہ یہ سپورٹ ہوتا ہے کہ جو آپ بزنس کر رہے ہیں, یو آر ان دی رائٹ ڈائریکشن, یو آر ڈوئنگ دی رائٹ تھنگ,
आपका बिजनेस जो है वो फ्लोरिश होगा. और काफी एक बड़े प्लेटफॉर्म पे उसको सराहा जा रहा है, काफी लोग होते हैं, एक्सपर्ट्स बैठते हैं और उसके बाद हजारों में से कोई 2-3 को निकाला जाता है, वहां पे इंसान खुद समझ सकता है. तो इसके साथ साथ आपसे जानना चाहेंगे, हमारे यहाँ लोग बहुत कोशिश करते हैं किसी हम नेशनल प्लेटफॉर्म पे पहुंच जाए, वहां पे अपना प्रोडक्ट अपने आप को पेश करें. अक्सर आपको कॉल्स आती है, जहां भी हम देखेंगे आप तो सीएम के साथ, एलजी के साथ, जहां पे भी प्रोग्राम्स होते हैं आप वहां पे होते हो, तो कैसे आप महसूस करते हो? ये मतलब एक इंसान में एक प्राउड फीलिंग भी होती है और साथ ही साथ में नदामत भी होती है. सही. कि प्राउड फीलिंग कि मैंने जो मेहनत की, मैंने जो हार्ड वर्क की, वो किसी स्टेज पे पहुंची. क्योंकि कभी ना कभी हम ये सोचते हैं कि मैं मेहनत कर रही हूँ लेकिन कुछ आ नहीं रहा है. लेकिन कहते हैं ना कि हर एक चीज का एक सही टाइम होता है. तो वो 2 सालों की मेहनत, वो डाउनफॉल्स, वो धीरे धीरे इंसान को दिखने लगती है. आई वॉज awarded jury recommended award in Jammu by the honorable CM. तो वो भी एक वहां तक उस स्टेज पे जाना, मतलब वो एक बहुत एजाज होता है इंसान में. और साथ ही साथ नदामत कि अल्लाह ताला अब मुझे इन चीजों से नवाज रहे हैं, तो मेरा सर, मेरी जो थिंकिंग है, मेरा जो दिल है, मेरा जो सारा निजाम है मेरी जिंदगी का, वो अब कैसे होना चाहिए. तो वो घमंड ना इंसान में आए. बिल्कुल. तो इंसान में नदामत होनी चाहिए. जितना इंसान ऊपर चला जाए उतने अपने आप को, अपने ख्यालात को नीचे करना चाहिए. आगे जाके अब के बार 3 साल के बाद आप अपने आप को कहाँ पे देखोगे? I want this business to be the unicorn in Kashmir, इंशाल्लाह. चलिए, अच्छा लगा आपके साथ प्रोग्राम के इख्तिताम पे आपसे कुछ सलाह मशवरे, राय जो देखने वाले हमारे बच्चे हैं, यूनिवर्सिटी से बाहर, एग्रीकल्चर से बाहर, जिस भी फील्ड से देख रहे हो, जो स्टार्टअप्स की दुनिया में आना चाहेंगे, उनके लिए कोई पैगाम? मेरा ये पैगाम है कि अगर कोई स्टूडेंट है वो अपनी डिग्रीज को ना नापे कि मैं अब पीजी करूंगी या मैं पीएचडी करूंगी, उसके बाद मेरी लाइफ में अपॉर्चुनिटीज आ सकती है. तो आप स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट डे आप सोचे कि अगर ये नहीं आज मुझसे हुआ, कल मैं इससे बेहतर क्या करूं कि मैं अर्ली स्टेज पे अपने लिए एक सस्टेन लाइफ जी पाऊं, अपने लिए कुछ ऐसा कर पाऊं अर्ली स्टेज पे. क्योंकि इस स्टेज पे आप बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होते हैं. यू नो, वी डोंट नीड डिग्री इन आवर हैंड्स कि हम अपने आप को वैलिडेट करें कि हम कुछ कर सकते हैं. यू कैन डू एनीथिंग इन लाइफ एट एनी स्टेज ऑफ लाइफ. इट्स ऑल अबाउट द माइंड सेट, आपकी डिटर्मिनेशन, आपकी हार्ड वर्क कि आप जिंदगी में आगे कैसे बढ़ोगे. थी मुनज़्ज़त जी हमारे साथ इस सिकी पॉडकास्ट में, नूरसा इनोवेशंस प्राइवेट लिमिटेड की सीईओ और फाउंडर. उम्मीद करते हैं आपने इस प्रोग्राम में बहुत कुछ सराहा होगा, नसीहतें भी पाई होंगी, कितना स्ट्रगल करना पड़ता है किसी चीज को जिंदगी में आगे पाने के लिए. आज के प्रोग्राम में फिलहाल आपसे यहीं पे इख्तिताम पजीर होते हैं. अगले शुमार में फिर होगी मुलाकात एक नए शख्सियत के साथ, एक नए स्टार्टअप के ओनर और फाउंडर के साथ. तब तक के लिए अपनी दुआओं में याद रखिएगा. दीजिए इजाजत. अल्लाह हाफिज.